الحمد لله رب العالمين إله الأولين والآخرين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى كل من دعا بدعوته وسن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروا فإني أتوب إلى الله في اليوم أكثر من 70 مرة أو كما قال فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة أو كما قال عليه الصلاة والسلام علماء کرام بزرگان دین اور اس دانشگاہ کے عزیز طلباء آج دنیا کے اندر موسمی تبدیلیوں کی وجہ سے ہر ایک انسان پریشان ہے کیا مسلمان اور کیا غیر مسلم کہ موسم نے جو تبدیلی دکھائی ہے خاص طور سے ہم لوگ یہاں پر گرمی کا جو پارا چڑھا ہوا ہے جس ٹیمپریچر کے ہم لوگ عادی نہیں ہیں اس کی وجہ سے خالی ہم نہیں بلکہ پوری دنیا پریشان لیکن اصل چیز دیکھنا یہ ہے کہ یہ گرمی یا موسم کی تبدیلی اگر آئی ہے تو آئی کیوں ہے قرآن کہتا ہے کہ ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدی الناس انسان کے اوپر جو حالات آتے ہیں وہ حالات باہر سے نہیں آتے بلکہ وہ حالات انسان کے اندرون سے ظاہر ہوتے ہیں انسان کا جو عمل ہوتا ہے انسان کی جو ایکشن ہوتی ہے انسان جو محنت اور جدوجہد کرتا ہے وہ اگر اچھائی کے لیے محنت کر رہا ہے تو اس کا نتیجہ اچھائی کی شکل میں آئے گا اور اگر وہ محنت و مشقت اچھائی کے لیے نہیں بلکہ برائیوں کے لیے کر رہا ہے تو اس کا نتیجہ بھی برائی کی شکل میں آئے گا اس لیے میرے بزرگوں اور دوستو یہ جو موسموں کی تبدیلی ہے اس کا سیدھا بغیر کسی واسطے کے تعلق انسان کے عمل کے ساتھ ہے انسان کا عمل بدل جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے بدل جائیں گے اور انسان کا عمل اگر اپنے لیے دوسرے جینے والے انسانوں کے حق میں بدل جائے گا کہ میں انسان کو پریشان نہیں کرنا چاہتا میں انسان کو مسائل کا شکار نہیں بنانا چاہتا میں انسان کو مشکلات کے اندر گھیرنا نہیں چاہتا بلکہ میں انسانوں کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ کرنا چاہتا ہوں تو پھر اوپر والا بھی انسانوں کے ساتھ ہمدردی ہی کا معاملہ کرے گا اس لیے ضرورت اس چیز کی ہے یہ جو گرمی ہے آج کے جو سائنسدان کہتے ہیں کہ یہ گرمی کیوں بڑھ رہی ہے کہ صاحب انسان نے گاڑیاں چلانا شروع کر دی ہے انسان بڑے بڑے کارخانے چلا رہا ہے انسان نے سفری سہولتوں کو حاصل کرنے کے لیے ہوائی جہازوں کے نظام کو قائم کیا ہے اس کے نتیجے میں کیا ہے اس کے نتیجے میں دنیا کے اندر گرمی کا جو پارا ہے ٹیمپریچر جو ہے وہ ڈاؤن ہونے کے بجائے اپ ہو رہا ہے
اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ انسان گاڑیاں چلانا بند کر دے، انسان کارخانوں کو بند کر دے، انسان ہوائی جہازوں کو بند کر دے۔ یہ جو گرین ہاؤس گیسز ہے یہ صاحب، یہ جو گرین ہاؤسز ہیں یہ اس گرمی کو اپنے اندر ایبزارب کر لیتی ہے، اپنے اندر جذب کر لیتی ہے، اس کے نتیجے میں یہ گرمی خلا کے اندر نہیں جا پاتی۔ یہ جو زمین و آسمان کے درمیان ویکیوم ہے اس طرف یہ گرمی نہیں جا پاتی، تو اس کا نتیجہ ہے کہ ہوا کے اندر کاربن ڈائی آکسائڈ بڑھ رہا ہے، میتھین گیسز بڑھ رہی ہے۔ تو ظاہر ہے یہ انسان کا اپنا عمل ہے، یہ جانور گاڑی نہیں چلا رہا ہے، جانور ہوائی جہازوں کے اندر سفر نہیں کر رہا ہے، جانور کارخانوں کو قائم نہیں کر رہا ہے۔ کارخانے اگر قائم کر رہا ہے تو وہ انسان کر رہا ہے اپنی سہولت کے لیے، گاڑی کے اندر سفر کر رہا ہے تو انسان کر رہا ہے اپنی سہولت کے لیے، ہوائی جہازوں کے اندر سفر کر رہا ہے تو انسان کر رہا ہے اپنی سہولت کے لیے۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ گرمی بڑھتی رہے گی۔ انسان جس غلط فہمی کا شکار ہے کہ اس کو کسی طرح کنٹرول کیا جائے، دنیا کے سائنسدان چیختے چیختے تھک گئے، حکومتوں کو وارن کرتے رہے کہ حکومتیں جس طرف اس دنیا کو لے کر جا رہی ہیں اس کا نتیجہ تباہی ہے۔ تباہی کے علاوہ اور کوئی چیز انسان کے ہاتھ میں آنے والی نہیں۔ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون۔ یہ جو تم زمین کے اوپر فساد برپا دیکھ رہے ہو، ہواؤں کے اندر فساد برپا دیکھ رہے ہو، سمندروں کے اندر فساد برپا دیکھ رہے ہو، تباہی اور بربادی کو دیکھ رہے ہو، ظہر الفساد فی البر والبحر، یہ کس کا نتیجہ ہے؟ یہ انسان کے اپنے عمل کا نتیجہ ہے، یہ انسان کی اپنی کمائی ہے، یہ انسان کے اپنے ایکشنز ہے۔ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، اور یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، لیذیقہم بعض الذی، یہ تھوڑا بہت ہے۔ یہ جو جس سورج کی گرمی سے ہم اس وقت تڑپ رہے ہیں، یہ صاحب 36 ڈگری ہو گیا، 37 ڈگری ہو گیا، یہ ہم سے برداشت نہیں ہے۔ یہ سورج ہم سے کتنا دور ہے؟ ہاں، آج تو سائنس میں پڑھایا جا رہا ہے کہ صاحب زمین اور سورج کے درمیان کی میجرمنٹ، اس کو میجر کیا جا رہا ہے، 14,95,98,000 کلومیٹر زمین اور سورج کے درمیان کا فاصلہ ہے، 14,95,98,000 کلومیٹر، 9,30,00,000 کلومیٹر زمین اور سورج کے درمیان کا فاصلہ ہے، اور اس کی گرمی ہم برداشت۔ اگر یہ 1 کلومیٹر نیچے آ جائے، ہاں، 14,95,98,000 کلومیٹر میں سے صرف 1 کلومیٹر نیچے آ جائے، 1 کلومیٹر کیا، 1 کلومیٹر کا ہزارواں حصہ نیچے آ جائے، یہ دنیا قائم نہیں رہے گی، یہ جل کر بسم ہو جائے گی۔ ہم کو 37 ڈگری گرمی برداشت نہیں ہو رہی ہے، اور وہاں جو سورج کا گولا ہے وہاں پر کیا گرمی ہے، 5,500 ڈگری کی گرمی وہاں پر ہے، 5,500 کی گرمی وہاں پر چل رہی ہے، ٹیمپریچر ہے، اور ہم 37 ڈگری کو۔ اور حدیث میں آتا ہے یہ سورج اللہ کے خوف سے روتا ہے، یہ سورج ہائیڈروجن بم بناتا ہے، ہائیڈروجن بم، اس کے اندر روز کھربوں دھماکے ہو رہے ہیں، لیکن اس کا کوئی گولا زمین کے اوپر نہیں گر رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس زمین کو انسانوں کے بسنے کے لیے بنایا، اور زمین سے اوپر 40,000 کلومیٹر تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک میگنیٹک کور رکھا ہے، جس کے نتیجے میں اوپر سے برسنے والے گولے زمین کے اوپر نہیں آ رہے۔
انسان کے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں ہے، اس لیے کہ انسان اپنے عمل کے ذریعے سے صرف اپنی تباہی کا کام کر رہا ہے۔ اگر انسانوں سے یہ کہا جائے آپ سب مل کر اپنی گاڑیوں کو سمندروں میں پھینک دو، آپ سب مل کر ہوائی جہاز کے سفر کا بائیکاٹ کرو، آپ سب مل کر یہ جو بڑے بڑے کارخانے ہیں جن سے گیسز نکلتی ہیں، جن سے دھواں بھر جاتا ہے، جس کو اقبال نے کہا تھا وہ قوم کی فیضان سماوی سے ہو محروم، وہ قوم کی فیضان سماوی سے ہو محروم، اس قوم کے وہ قوم کی فیضان سماوی سے ہو محروم، اس قوم کے کمالات کی حد ہے برق و بخارات، وہ قوم اس کی کامیابی اس کی ترقی کیا ہے؟ اس پوری زمین کو دھوؤں سے بھر دینا، اس پوری زمین کو بخارات سے بھر دینا، اس پوری زمین کو گیسز سے بھر دینا، میخاری ہو بیکاری ہو اریانی ہو افلاس، میخاری شراب نوشی، میخاری ہو اریانی ہو اریانیت ننگا پن، انسان کو ننگا کرو، میخاری ہو اریانی ہو میخاری ہو اریانی ہو بیکاری ہو بیکاری، صاحب پی ایچ ڈی کیا ہے پوسٹ ڈاکٹریٹ کی ہے لیکن جاب نہیں مل رہا، انجینئر ہے جاب نہیں مل رہا، این آئی ٹی سے آئی آئی ٹی این ہے جاب نہیں مل رہا، ایم بی بی ایس کیا ہے ایم ڈی کیا ہے ایم ایس کیا ہے جاب نہیں مل رہا، بیکاری ہو میخاری ہو اریانی ہو افلاس، فقیری کی زندگی ہے، کیا کم ہے فرنگی مدنیت کے فتوحات، جس سیولائزیشن کو اگر اس کو سیولائزیشن کہا جائے، یورپین سیولائزیشن کو اگر سیولائزیشن کہا جائے تو جس سیولائزیشن کے پیچھے آپ بھاگ رہے ہو، ہاں کیا کم ہے فرنگی، یہ جو بیکاری ہے، یہ جو اوریانیت ہے، یہ جو ننگا پن ہے، یہ جو افلاس ہے، یہ جو کیا کہتے ہیں یہ جو قحط سالی ہے، یہ اس تہذیب کے پیچھے پیچھے چلنے کا نتیجہ ہے، یہ اس کی فتوحات ہے، یہ اس کی وکٹریز ہے۔ ہاں تو اس لیے جس گرمی سے ہم ڈرے ہوئے ہیں میرے بزرگوں اور دوستو، اس کا حل ہمارے پاس نہیں ہے، اس کا حل صرف ایک چیز کے اندر ہے کہ انسان جس دنیا کے نشے کے اندر دھت ہے، جس مال کے نشے کے اندر دھت ہے، جس دولت کے نشے کے اندر دھت ہے، جس دنیا کی دھن دولت کے اندر اس نے اس کی عقل کو اندھا کر رکھا ہے، جب تک یہ اس نشے سے واپس نہیں نکلے گا اور اللہ کی طرف واپس نہیں آئے گا، اس وقت تک اس کے یہاں کے حالات ٹھیک ہوں گے، اور یہاں کا تو مسئلہ ہی نہیں، میں نے عرض کیا کہ ہم تو 37 ڈگری کو برداشت نہیں کر پا رہے ہیں، اور سورج کی گرمی کیا ہے 5500 وہاں پر اس وقت ٹیمپریچر چل رہا ہے، اور جہنم یعنی سورج کیوں رو رہا ہے کہ صاحب کہیں جہنم میں نہ پھینک دیا جائے، تو جہنم کا ٹیمپریچر کیا ہوگا، جہنم کے اندر کیسے گولے ہوں گے، جو 37 ڈگری کو برداشت نہیں کر پا رہا ہے وہ جہنم، جس کے بارے میں قرآن نے کہا قو انفسکم و اہلیکم نارا وقودہا الناس والحجارہ، کہ وہ جس طرح تم یہاں لکڑی کو راک کے اندر تبدیل کرتے ہو، جہنم کی آگ اسی طرح پتھروں کو راک میں تبدیل کر کے رکھے گی، جہنم کی آگ اسی طرح انسانوں کو راک میں تبدیل کر کے رکھے گی، قو انفسکم و اہلیکم نارا، یادہ اس کا ایک حل ہے، میں نے جو شروع میں آیت پڑھی وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کو قوم عاد کی طرف بھیجا، اور حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا، یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، اے میری قوم اپنے رب کو مناؤ، اپنا رب جو ناراض ہو چکا ہے اس کی ناراضگی کو دور کرو، جو ناراضگی کے کام تم نے کیے ہیں اس سے معافی مانگو، استغفروا اس سے معافی مانگو، استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، ایک استغفار جو ابھی تک ہو چکا، اے اللہ اس کو بخش دے، اس کو معاف کر دے، لیکن آگے کے لیے کیا ہے، آج ہم نماز استسقاء پڑھ رہے، بارش ہو رہی،
نماز استسقاء کس لیے؟ نماز استسقاء اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عمل دیا تھا، کیا؟ کہ اگر خدا نخواستہ حالات سخت ہو جائیں، موسمی حالات پیچیدہ ہو جائیں، بارشیں بند ہو جائیں، آسمان آگ سے آگ برسانے لگے، اللہ کے دربار میں کھڑے ہو جاؤ اور اللہ سے معافی مانگو، اللہ معافی مانگنے کے اوپر بارشوں کو نازل کر دے گا. لیکن آج نماز استسقاء کے پڑھنے کے باوجود بارشیں نہیں ہو رہی ہیں، وجہ کیا ہے؟ ایک ٹریڈیشن ہے، اللہ معاف کرے، کہ میں توبہ کی نیت سے، استغفار کی نیت سے کہ مجھے اپنے عمل کو تبدیل کرنا ہے، مجھے اپنی زندگی کو بدلنا ہے، میں نے جو آج تک اللہ کو ناراض کیا ہے مجھے نہیں ناراض کرنا چاہیے، میں اللہ سے معافی مانگوں گا، لیکن آگے کے لیے میں اللہ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اے اللہ آگے میری زندگی اچھی ہوگی، آگے میری زندگی بری نہیں ہوگی. کون اس نیت سے پڑھ رہا ہے؟ حضرت عمر کے زمانے میں قحط پڑا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے تمام وسائل اختیار کیے، تمام ایونیوز کو یوز کیا، لیکن قحط ختم نہیں ہوا. ایک صحابی کے خواب کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی سے کہا، میں عمر کو بڑا سمجھدار سمجھتا تھا. عمر کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا وزڈم دیا تھا، بڑی حکمت دی تھی، لیکن عمر کیا کر رہے ہیں؟ صحابی بیدار ہوئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں تشریف لے گئے، حضرت عمر کو اپنا خواب سنایا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تھوڑی دیر سر جھکایا، سوچنے لگے آخر کیا مسئلہ ہے، اسباب تو تمام استعمال کیے لیکن جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا عمل تھا، نماز استسقاء تھا، وہ عمل ہم نے نہیں اپنایا، اس کے نتیجے میں یہ خواب کے اندر ہم کو تنبیہ کی گئی ہے. حضرت عمر نکلتے ہیں، نماز استسقاء پڑھی جاتی ہے اور نماز استسقاء کے ساتھ بارشیں شروع ہو جاتی ہے. تو بارشوں کا برسانے والا اللہ ہے، بارشوں کے برسانے والے انسان نہیں. اگر انسانوں کے ہاتھ میں ہوتا تو انسانوں نے بارشوں کو برسانا شروع کر دیا ہوتا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک مجمع کو خطاب کر رہے ہیں، کہے تھے اے اللہ بارش برسا دے. اللہ نے کہا موسیٰ تمہارے اس مجمع کے اندر ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے جس کا میرے ساتھ تعلق ٹھیک نہیں ہے، اس کا میرے ساتھ کنیکشن کٹا ہوا ہے، اس نے مجھ کو ناراض کیا ہے، جب تک وہ اس مجمع کے اندر بیٹھا رہے گا میں تیری دعا قبول نہیں کروں گا، میں بارشوں کو نازل نہیں کروں گا. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے مجمع کو مخاطب کر کے کہا کہ میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بارش مانگی تھی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ جواب آیا، اس لیے جو اللہ کا نافرمان بیٹھا ہوا ہے، اللہ کا باغی بیٹھا ہوا ہے، اللہ کا سرکش بیٹھا ہوا ہے، جس نے اللہ کے سامنے ریولٹ کیا ہے، وہ اس مجمع سے نکل جائے. اس خدا کے بندے نے دل ہی دل میں کہا اے اللہ اتنا بڑا مجمع تیرا بیٹھا ہوا ہے، اگر میں اٹھ کے جانے لگا میں تو ذلیل ہو جاؤں گا، میں تو رسوا ہو جاؤں گا، میری تو عزت ختم ہو جائے گی، اللہ مجھے معاف کر دے، میں توبہ کرتا ہوں. دل ہی دل، زبان بھی اس کی ہل نہیں رہی ہے، دل ہی دل کے اندر توبہ کر رہا ہے. ابھی اس نے توبہ کی، بارش کے قطرے شروع ہو گئے. بارش کے قطرے شروع ہو گئے تو موسیٰ علیہ السلام کے سامنے سوال کھڑا ہو گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو کہا تھا کہ جب تک وہ میرا نافرمان بندہ اس مجمع سے نکلے گا نہیں میں بارش کو نہیں برساؤں گا، لیکن اس مجمع سے تو اٹھ کر کوئی بھی نہیں گیا، یہ بارش کے قطرے شروع کیسے ہو گئے؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دوبارہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مناجات کی، اللہ آپ نے تو یہ فرمایا تھا. اللہ نے کہا موسیٰ اس نے میرے ساتھ صلح کر لی جس کی وجہ سے بارش رکی ہوئی تھی، اس کی وجہ سے ہم نے بارش کو نازل کیا ہے، اب وہ میرا دوست بن گیا ہے، اب وہ میرا ولی بن گیا ہے، اب اس نے میرے ساتھ فرینڈشپ کر لی ہے، اس لیے جس کی وجہ سے بارش رکی تھی اس کی وجہ سے بارش کو نازل کیا جا رہا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اللہ اس کا نام تو بتا دے، اس کا پتہ تو بتا دے، ہے کون؟ کہا موسیٰ جب تک وہ میرا دشمن تھا میں نے اس کو ذلیل و رسوا نہیں کیا، جب اس نے میرے ساتھ دوستی کر لی اب میں کیسے اس کے نام کو ظاہر کروں؟ بزرگوں اور دوستو، ہمارے جو اعمال ہیں ہم اپنے اعمال سے اپنے حالات کو درست نہیں کر سکتے. ہاں ایک طریقہ ہے، وہ طریقہ ہے کہ اللہ کی طرف انسان رجوع کرے. ہاں
اللہ کی طرف، یا قوم استغفروا ربکم، ہود علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، اے میری قوم اپنے رب کو مناؤ، اپنے گناہوں کے اوپر آنسو بہاؤ، ان آنسوؤں کے نتیجے میں اللہ کی رحمت تمہاری طرف متوجہ ہوگی. لیکن یہ بھی سننا، ثم توبوا الیہ، پھر اس توبہ کو توڑنا نہیں، اس کے اوپر قائم و دائم رہنا. ثم توبوا الیہ، اس کے نتیجے میں کیا ہوگا، یرسل السماء علیکم مدرارا، تم بارشوں کو مانگتے ہو، اللہ تبارک و تعالی تمہارے زمینوں کو سیراب کرنے کے لیے، تمہارے باغات کو سیراب کرنے کے لیے، تمہارے جانوروں کے پانی کے لیے، تمہارے گھروں کی ضروریات کے لیے آسمان سے موسلا دھار بارشوں کو نازل کرے گا. یرسل السماء علیکم مدرارا، اتنا ہی نہیں، ویزدکم قوۃ الی قوتکم، تمہاری طاقت کو اللہ بڑھائے گا، تمہاری انرجی کو اللہ بڑھائے گا، تمہاری اسٹرینگتھ کو اللہ تبارک و تعالی، وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَى قُوَّتِكُمْ. لیکن ایک بات سنو، وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ، اللہ کے سامنے کرمنل بن کر، اللہ کے سامنے مجرم بن کر، اللہ کے سامنے اللہ کے نافرمان بن کر حاضر مت ہو، اللہ کی طرف اللہ کے بندے بن کر جاؤ. اس کے نتیجے میں کیا ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی نوازے گا، اللہ تبارک و تعالی اپنی فتوحات کے دروازے کھولے گا. لیکن اللہ اکبر، قرآن قوموں کا مزاج بیان کرتا ہے. ہم ماڈرن ایج کے اندر ہیں، لیکن آج سے 7000 سال پہلے، 8000 سال پہلے جو قوم نوح تھی، نوح علیہ الصلوۃ والسلام سمجھا رہے ہیں، لیکن قوم کیا کہہ رہے، قال الملأ من قومه انا لنراك في ضلال مبين، اس قوم کے بڑے انٹلیکچوئل جو تھے، اس قوم کے جو بڑے پڑھے لکھے مانے جاتے تھے، اس قوم کے بڑے ذمہ دار جو تھے، اس قوم کے جو بڑے بڑے چودھری تھے، اس قوم کے جو سردار تھے، انہوں نے کہا اے نوح، ہم تو آپ کو کھلی ہوئی گمراہی کے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا؟ نوح علیہ الصلوۃ والسلام یہ نہیں کرے میری پوجا کرو، میری عبادت کرو، اپنا مال جمع کر کے مجھے دے دو، مجھے اپنا لیڈر بناؤ، مجھے اپنا حکمران بناؤ. نوح علیہ الصلوۃ والسلام ان کو عقل میں آنے والی بات کہہ رہے ہیں، سچ بولو، سچائی کا ساتھ دو، ایماندار بنو، بدیانت مت بنو، بدیانتی مت کرو، خیانت مت کرو، ایک دوسرے کو مت ستاؤ. لیکن وہ جواب میں کیا کہہ رہے، قال الملأ من قومه انا لنراك في ضلال مبين. نوح علیہ الصلوۃ والسلام بڑی محبت کے ساتھ، بڑی نرمی کے ساتھ، قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين، میری قوم میں غلط راستے پہ نہیں، اللہ نے ایک ذمہ داری دے کر بھیجا ہے، اللہ نے ایک ریسپانسبلٹی دی ہے ان لوگوں کو بتانے کے لیے، اگر تم کامیابی چاہتے ہو، اگر تم کامیاب ہونا چاہتے ہو، تو اس کے لیے ایک ہی راستہ ہے، وہ یہ ہے کہ جس نے تم کو بنایا ہے اس کو راضی کرو. جس کو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کریں، لیس بی ضلالۃ ولکنی رسول من رب العالمین، میں غلط راستے پہ نہیں، میں تمہیں سمجھانے کی کچھ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان میں، ما اريد ان اخالفکم الى ما انهاکم عن، میں جو تم کو یہ کہتا ہوں یہ کرو یہ مت کرو، یہ اس کے پیچھے خدا نخواستہ کوئی غلط جذبہ نہیں، خدا نخواستہ کوئی دشمنی نہیں. اگر بیٹا غلطی کرتا ہے، باپ بیٹے کو سمجھاتا ہے، لیکن باپ کے دل کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی کہ بیٹے کو ختم کرنا ہے، بیٹے کو مارنا ہے، بیٹے کو ناکام کرنا ہے. یہ جو اس کو ٹوک رہا ہے بیٹے کو، یہ اس کی بھلائی کے لیے، اس کی خیر خائی کے لیے، اس کی اچھائی کے لیے، اس کی کامیابی کے لیے،
اسی طرح شعیب علیہ السلام کہہ رہے میں ارید ان مخالفکم، میں تمہاری مخالفت نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں دیکھتا ہوں جن چیزوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامیابی رکھی ہے ان چیزوں کو تم چھوڑ دیتے ہو، اور جن چیزوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ناکامی رکھی ہے ان چیزوں کو تم ایڈاپٹ کرتے ہو، ان چیزوں کو تم اختیار کرتے ہو، اس لیے میں تم کو یہ کہتا ہوں، ورنہ میرا اور کوئی مقصد نہیں۔ میں ارید ان مخالفکم الی ما انہاکم عن، ان ارید الا الاصلاح، میں تمہاری خیر خواہی چاہتا ہوں، میں تم کو کامیاب ہوتا ہوا دیکھنا چاہتا ہوں، لیکن قوم ماننے کے لیے تیار نہیں۔ ہاں، شعیب علیہ السلام کی قوم کا جو مرض تھا وہ بڑی تاجر قوم تھی، لیکن تجارت کے اندر گڑبڑ کیا کرتی تھی۔ وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ وَلَا تَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ، یہ جو تم اپنے کاروبار کے اندر گڑبڑ کر رہے ہو ایسا مت کرو، میں تم کو آج اچھی حالت میں دیکھ رہا ہوں۔ انی اراکم بخیر و انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، لیکن مجھے ڈر لگ رہا ہے، میں بہت دور کی دیکھ رہا ہوں، آنے والا جو زمانہ ہے وہ تمہارے خلاف ہو جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے کاروبار کے اندر گڑبڑیا ہے۔ قوم مانتی نہیں، قوم نے کیا کہا؟ فاسقط علینا کسفا من السماء، شعیب آپ اگر سچے ہیں ذرا آسمان سے ایک آگ برسا کے دکھا دو۔ تو جیسے آج ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے اسی طرح مفسرین نے لکھا ہے گرمی بڑھنا شروع ہوگی۔ گرمی کتنی بڑی کہ صاحب بیسمنٹس کے اندر وہ چھپنے لگے۔ کس کے اندر؟ بیسمنٹ کا تصور آج سے 7000 سال پہلے کہاں رہا ہوگا؟ ہمارا تو ذہن یہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ ہم قرآن نہیں پڑھتے۔ قرآن نے کہا لَقَدْ كَانَ لِسَبَئٍ فِي مَسْكَنِهِمْ آيَةٌ جَنَّتَانِ عَنْ يَمِينٍ وَشِمَالٍ كُلُوا مِنْ رِزْقِ رَبِّكُمْ وَاشْكُرُوا لَهُ بَلْدَةٌ طَيِّبَةٌ وَرَبٌّ غَفُورٌ فَأَعْرَضُوا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ۔ تمہارے یہاں ڈیم کا تصور ہے؟ آج سے 7000 سال پہلے ڈیم کا تصور نہیں تھا؟ آج سے 5000 سال پہلے ڈیم کا تصور نہیں تھا؟ تم کس دنیا میں رہتے ہو؟ یہ جو یمن ہے، یمن اللہ کہہ رہے ہیں بلدتن طیبہ، یہ ایک مبارک سرزمین ہے، وہ رب غفور، اور یہاں رہنے والے لوگ جو ہیں ان کی غلطیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا معاف کر رہا تھا۔ لقد کان لی سبئن فی مسکنہم آیہ، یہ جو قوم سبا ہے جو یمن کے اندر رہتی ہے، اللہ کہہ رہے ہیں ان کے گھروں کے اندر، ان کی بستیوں کے اندر، ان کے ملکوں کے اندر، ان کے شہروں کے اندر اللہ کی نشانیاں تھی، لیکن انہوں نے ان نشانیوں سے سبق حاصل نہیں کیا۔ جیسے آپ کا یہ زرخیز علاقہ ہے کہ دائنے طرف بھی کھیت، بائیں طرف بھی کھیت، دائیں طرف بھی باغات، بائیں طرف بھی باغات، بیچ میں چلنے کے لیے راستہ ہے۔ قرآن یہی کہہ رہا ہے کہ لہلاتے ہوئے باغات ہیں، لہلاتے ہوئے کھیت ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے کلو من رزق ربکم، اپنے رب کا رزق کھاؤ، کلو من رزق ربکم واشکروا لہ، لیکن اس کی نافرمانی نہیں کرنا، اس کی ناشکری مت کرنا۔ تم مت یہ سوچنا میری عقل ہے، میرا ریسرچ ہے، میری محنت ہے، میرا سٹرگل ہے، میری ایفرٹس، یہ کبھی مت سوچنا۔ یہ سوچنا کہ یہ اللہ کا انعام ہے، یہ اللہ کی دین ہے۔ کلو من رزق ربکم واشکروا لہ، لیکن پھر کیا ہوا؟ فاعرضوا، پھر انہیں کہا کون اللہ، کیسا اللہ، کس نے دیکھا؟ ارے تو اپنی روح کو نہیں دیکھ پتا؟ آج تک کسی نے اپنی روح کو دیکھا ہے؟ جی دیکھا ہے، مانتا ہے نہیں مانتا؟ ہاں کیسے مانتا، یہ تو کہتا ہے کہ اللہ دکھائی نہیں دیتا اس لیے اللہ کو نہیں مانیں گے۔ آپ اپنی روح کو کیوں مانتے ہو؟ آپ کو ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کے جسم کے اندر کیلشیم ہے، اس کو بولیے ایک پڑیا نکال کر دے دے۔ آپ کے جسم کے اندر سالٹ ہے، اس کو کہو ایک پڑیا نکال کر دکھا دو۔ آپ کے جسم کے اندر آئرن ہے، اس کو کہو کہ ایک کیل نکال کر دکھا دو۔ آپ کے جسم کے اندر اس کی شوگر کی لیول ڈاؤن ہو گئی، اس کی شوگر کی لیول، آج تو یہ بیماری ہے، اس کو بولو ذرا ایک شوگر کی پڑیا نکال کر دے دو، لیکن اس کو مانتے ہو۔ لیکن جس اللہ نے اس کائنات کو بنایا، جو اس کائنات کو چلا رہا ہے، جس نے اس کائنات کو کنٹرول کیا ہوا ہے، جو اس کا وَلَئِنْ زَالَتَا إِنْ أَمْسَكَ إِنَّ اللَّهَ يُمْسِكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ أَنْ تَزُولَا، یہ جو زمین ہل نہیں رہی، حالانکہ ہل رہی ہے، آج کی سائنس بولتی ہے زمین روٹیٹ ہو رہی ہے اور 1670 کلومیٹر کی سپیڈ سے فی اوور گھوم رہی ہے، لیکن ہم کو پتا چل رہا ہے؟ ہم کو پتا چل رہا؟ ہاں
कैसे अल्लाह इसको कर, ऐसे चलेगा? हमारी गाड़ी 70 की स्पीड से ऊपर चली जाए, 100 की स्पीड से ऊपर चली जाए, बगल में जो आदमी बैठा होता है वो कहता है गाड़ी चलाओ, आहिस्ता चलाओ, क्यों, क्या हुआ, चक्कर आने लग गए। ये 1670 किलोमीटर की स्पीड से घूम रही और महसूस नहीं हो रहा, लेकिन इंसान क्या कह रहा, मैं अल्लाह को नहीं मानता। जब तुम अल्लाह को नहीं मानते फिर अल्लाह के कवानीन जो है वो अपनी हरकत में आते हैं, फिर इस इंसान को सबक सिखाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला कहता। तो ये बेसमेंट के अंदर, लेकिन वहां पर भी गर्मी, इसलिए कि गर्मी का पारा चढ़ रहा, इन्होंने मांगा था आसमान से किसी अजाब को नाजिल करो। फिर गर्मी बढ़ती रही बढ़ती रही, शुएब अलैहिस्सलाम समझाते रहे, तो एक दिन अबर का एक टुकड़ा देखा, तो उस अबर के टुकड़े के नीचे जाकर साया सस्ताने के लिए, हा कि देखो अब बारिश आएगी, फस्तित अलैना किसफम मिनस समाई इन कुंत मिनस सादिकीन قال ربي اعلم بما كنتم تعملون فكذبوه فاخذهم عذاب يوم الظله। दुल्ला अरबी के अंदर छतरी को कहते हैं। ये जो बादल का टुकड़ा छतरी की शक्ल में उनके ऊपर आ खड़ा हुआ, तो कुरान ये कहता है उसमें बारिश क्या बरसती या किस कशिर पेट बनान से त्राक पे सोदी त्राक فاخذهم عذاب يوم الظله فكذبوه فاخذهم عذاب يوم الظله। उन्होंने अल्लाह को झुठलाया और अल्लाह तबारक व तआला ने छतरी के अजाब के अंदर उनको मुब्तला किया। एक जगह कुरान ने कहा فاخذتهم الرجفه, ऊपर से हिर पे इतराक और बोया बोनाव बिजुल कि इस, अब क्या कहते हैं, इस बिजली के साथ साथ जमीन के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने दसा दिया। इसलिए मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, जरूरत किस चीज की है कि ये चीज हमारे हाथ में नहीं है, ये अल्लाह के हाथ में है। और जब बंदा अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होता है, अल्लाह सिकंडों के अंदर, क्योंकि अल्लाह को किसी से पूछना नहीं कि गैसेस से भर गया है, हाँ धुएं से भर गया है, कारखानों की वजह से हुआ है, अल्लाह तबारक व तआला सिकंडों के अंदर इस माहौल को साफ कर देते हैं और इंसान के लिए जीने का माहौल बना देते हैं। इसलिए मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, जिस इदारे के सहन के अंदर आप बैठे हुए हो, इस इदारों के जरिए से यही चीज समझाई जाती है। साइंस का किसी ने इनकार नहीं किया, साइंस अपनी जगह है, लेकिन साइंस को अपने छूटे मकासद के लिए, अपनी खुदगर्जियों के लिए, इंसानों के तबाह करने के लिए इस्तेमाल करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला पहले तुम्हें तबाह करेगा और फिर तुम जिसकी तबाही की उम्मीद कर रहे थे अल्लाह उसको तबाह करेगा कि नहीं, उसके अमाल के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला देखेगा इसके अमाल कैसे हैं। और कुरान उन वाकियात से भरा हुआ है, इसलिए जरूरत इस चीज की है कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू किया जाए, अल्लाह की किताब को पढ़ा जाए, अल्लाह की किताब को समझा जाए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को अमलाया जाए, उसके नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला दुनिया के अंदर भी सुकून अता करेंगे। और अगर इंसान अल्लाह की तरफ नहीं आएगा तो कुरान कहता है, कुरान वार्न करता है, कुरान खबरदार करता है, فمن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا, जिसने मेरे दीन को छोड़ा और अपनी मर्जी के मुताबिक जिंदगी बसर की, हम उसकी जिंदगी को जहन्नम बना देंगे। من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى, दुनिया के अंदर तो जिंदगी उसकी जहन्नम और आखिरत में अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे इसको मैं अंधों के साथ उठाऊंगा। فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا, वहां कहेगा अल्लाह मेरे पास तो आंखें दी जिसके जरिए से मैं देखा करता था, लेकिन आज आपने अंधों के साथ मेरे आंखों की रोशनी क्यों छीनी। قال ربي إني فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها। अल्लाह कहेंगे जिस तरह आज तू अपने आंखों की रोशनी ढूंढ रहा है, इसी तरह मैं तेरे पास कुरान की शक्ल में इल्म की रोशनी भेजा करता था, नबी की शक्ल में नूर की रोशनी भेज, قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين, कुरान भी नूर नबी भी नूर, लेकिन तू वहां पर आंखें बंद कर लिया करता था, आज पूरी तरह से तेरी आंखों को मैंने बंद कर दिया। قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى, दुनिया के अंदर जो नूर जो रोशनी
میں نے تیرے پاس بھیجی تھی اس کو تو نے بھولا دیا، آج تو میری رحمت سے مایوس ہو جا۔ اس لیے میرے بزرگ اور دوستو، ضرورت اس چیز کی ہے، دنیا عمل کی جگہ ہے، کرنے کی جگہ ہے، وہ کام کیا جائے جس کے ذریعے سے اللہ بھی راضی ہو، جس کے ذریعے سے مخلوق بھی راضی ہو، جس کے ذریعے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی راضی ہو، پھر تو یہ کامیاب انسان ہے دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سمجھنے کی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کرنے کی توفیق عطا فرماوے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ میرا دل کیوں رہو قائل تیری سحر و رسالی کا۔